अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, आज हम उस शहर की सैर करने जा रहे हैं जो कभी फहाशी ओरियानी और यहूदियों के हमायतियों का अड्डा हुआ करता था, लेकिन अब ये शहर आग से जलकर राख का ढेर बन चुका है। हज़ारों घरों में से किस फ़लस्तीन के मुसलमानों की हमायत करने वाले इंसान का घर नहीं जला। ये आग कैसे लगी? आग लगने से पहले ये शहर कितना खूबसूरत था। हॉलीवुड और शाहरुख खान जैसे बड़े सितारों के घर जल गए या बच गए, ऐसी बहुत सी दिलचस्प मालूमात आज की हम इस वीडियो में आपसे शेयर करेंगे। तो वीडियो का हम आगाज़ करते हैं। लॉस एंजलस बराज़म अमेरिका की स्टेट कैलिफोर्निया का सबसे खूबसूरत और आज़ाद शहर है। इस शहर को प्यार से सिटी ऑफ एंजल्स या लैंड ऑफ स्टार्स भी कहा जाता है। नाज़रीन, सबसे पहले हम ये देखते हैं कि इस शहर में आग कैसे लगी, फिर हम आग से पहले वाला लॉस एंजलस और लोगों की अयाशी वाली ज़िंदगी भी देखेंगे। आज से कुछ दिन पहले इस शहर के मुज़ाफ़ात में आग लगी। आग इतनी बढ़ती चली गई कि पूरा लॉस एंजलस शहर इसकी लपेट में आ गया और ये आग आज दिन तक लगी हुई है और हर आने वाले मिनट इसकी रफ्तार तेज़ होती जा रही है। इस आग की वजह से अब तक 7000 एकड़ ज़मीन से ज़ायद की जगह जल कर राख हो गई है, जिसमें कई हज़ार घर, स्कूल्स, हॉस्टल्स, सिनेमा हॉल, ये सब कुछ जल कर राख हो गए हैं और बहुत सारी जानें भी जा चुकी हैं। ये वही शहर है जहां बैठकर बड़े बड़े हॉलीवुड सितारों ने इसराइल की हमायत की थी। आज ये शहर बिल्कुल फ़लस्तीन के शहर गज़ा की तरह तबाह व बर्बाद हो चुका है। एक मुसलमान होने के नाते मेरा ये मानना है कि इस शहर पर फ़लस्तीन के मज़लूम बच्चों और लोगों की बद्दुआओं से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात का अज़ाब नाज़िल हुआ है। ये आग कैसे लगी अब तक कोई नहीं बता सका। इस शहर में हॉलीवुड के सितारों के घर भी थे जो जल कर राख हो गए। यहाँ बॉलीवुड किंग इंडियन अदाकार शाहरुख खान का बंगला भी मौजूद है, मगर वो किस हाल में है ये खबर अभी तक मंजरे आम नहीं हुई। हाँ, अलबत्ता ये सुनने में मिला है कि नूर फ़तेह जो कि इंडियन अदाकार हैं, उनका बंगला जलकर राख हो चुका है। अब हम आग लगने से पहले का खूबसूरत लॉस एंजलस देखते हैं। नाज़रीन, ये शहर टोटल 1290.6 मुरब्बा किलोमीटर पर फैला हुआ है और इस शहर की कुल आबादी 38,98,747 लोगों पर मुश्तमिल है, लेकिन मौजूदा वक्त में ये शहर तकरीबन खाली हो चुका है। इस आबादी में क्रिश्चियन, यहूदी, बुद्धिज़्म, मुसलमान और कई दूसरे मज़हबों के लोग आबाद हैं। यहाँ का ऑफिशियल मज़हब ईसाई है, मगर बुद्ध मत भी यहाँ बहुत बड़ी तादाद में मौजूद हैं। लॉस एंजलस खुद को इतना मजबूत बना चुका है कि यहाँ रहने वाला हर इंसान शाही ज़िंदगी गुजारता है। लोग यहाँ दिन हो या रात फुल मस्ती करते हैं। अमेरिका में इस शहर को अपनी नाइट लाइफ की वजह से खासी शोहरत हासिल है। सारी रात पूल पार्टीज चलती हैं, सर्दी हो या गर्मी। नौजवान लड़कियाँ फहश कपड़ों में अक्सर रोड्स पर घूमती नजर आएंगी। इस शहर का सालाना GDP 1.618 ट्रिलियन डॉलर्स है। अगर ये शहर एक मुल्क होता तो सऊदी अरब, स्वीडन और कोरिया की तरह मजबूत तरीन होता। अब तो आप समझ गए होंगे ये शहर इतना अमीर क्यों है। यहाँ रहना सबके बस की बात नहीं। ये शहर रात के वक्त चमचमाता है। खूबसूरत बिल्डिंग्स, रोड्स और कमाल के मौसम की वजह से सालाना करोड़ों लोग यहाँ घूमने फिरने के लिए आते हैं। नाजरीन, यहाँ के लोगों को आर्ट से बहुत ज़्यादा मोहब्बत है। हर 10 में से 6 लोग किसी न किसी खूबसूरत आर्ट के माहिरीन हैं, ख़ास तौर पर पेंटिंग और गाना बजाना वगैरह। जहाँ इंडियन अदाकारों की बात आ जाए, वहीं मुंबई शहर जहन में आता है। इस शहर ने बहुत से लोगों को स्टार बनाया। इसी तरह जब हॉलीवुड के सितारों की बात आए तो लॉस एंजलस सामने आ जाता है। ये शहर हॉलीवुड स्टार्स का घर है। यहाँ एक पहाड़ी पर हॉलीवुड का बहुत बड़ा साइन भी मौजूद है जो शहर से साफ दिखाई देता है। ये साइन इतना बड़ा है कि कई किलोमीटर दूर आसमान से भी साफ नजर आता है। यहाँ सालाना बेशुमार फिल्में फिल्माई जाती हैं। अगर कभी आपने GTA गेम को खेला है तो लॉस एंजलस को देखते ही ये गेम याद आ जाएगी, क्योंकि यहाँ की ज़्यादातर लोकेशन को GTA गेम में दिखाया गया है।
اس شہر کو ستاروں کا گھر کہا جاتا ہے کیونکہ یہاں 2700 کے قریب فلمی ستاروں کے گھر موجود ہیں۔ دنیا کے سب سے بہترین ڈانس اسٹوڈیو بھی اسی شہر میں موجود ہیں۔ ناظرین، دنیا کے سب سے خوبصورت اور بڑے میوزیم کی فہرست لاس اینجلس میں موجود ہے۔ یہاں کے میوزیم براعظم امریکہ کی تاریخ کو سموئے ہوئے ہیں۔ سالانہ لاکھوں لوگ ان میوزیمز کا وزٹ کرتے ہیں۔ ان میوزیم میں داخل ہونے کے لیے آپ کو چند ڈالر کی ٹکٹ خریدنا ہو۔ آپ کو یقین نہیں ہوگا مگر یہاں کے لا بیئر ٹار پٹس میوزیم میں 10 لاکھ سے بھی زیادہ جانوروں کی ہڈیاں موجود ہیں۔ یہ جانور کئی 100 سال پرانے ہیں جو آج اس دنیا میں حیات نہیں ہیں۔ لوگ ان کو دیکھنے کے لیے دوسرے ملکوں سے اسپیشل آتے ہیں۔ لاس اینجلس میں چائنا، جاپان اور امریکن لوگ بہت بڑی تعداد میں موجود ہیں جو یہاں اچھے خاصے سیٹل ہیں۔ لاس اینجلس کی اگر ہم سب سے اونچی بلڈنگ کو دیکھیں تو اس بلڈنگ کا نام ولشائر گرینڈ سینٹر رکھا گیا ہے۔ اس کی 73 منزلیں ہیں۔ یہ تقریباً 1100 فٹ اونچی ہے۔ اس کے اندر سوئمنگ پول، ڈانسنگ بارز، 5 اسٹار ہوٹل اور دنیا کی ہر آسائش موجود ہے۔ یہ ٹاور انتہائی مہنگا ہے۔ لاس اینجلس کی بیچز انتہائی خوبصورت ہیں اور بڑی ہیں۔ ملکی اور غیر ملکی لوگ یہاں سال کے 365 دنوں میں کھیلتے گھومتے پھرتے نظر آئیں گے۔ گرمیوں میں لوگوں کی کثیر تعداد یہاں موجود ہوتی ہے۔ ناظرین، اس شہر میں کھانے پینے کا کام بہت زیادہ ہے۔ فری ہوم ڈلیوری عام ہے۔ لوگ پیزا، برگر اور پاستا کے دیوانے ہیں۔ فاسٹ فوڈ یہاں بہت زیادہ چلتا ہے۔ لاس اینجلس کے قانون میں یہ شامل ہے کہ ایک ہی گھر کے 2 بچے ماں باپ سوئمنگ پول میں ایک ساتھ نہیں نہلا سکتے یا باتھنگ ٹب میں۔ یہ قانون گھر کے افراد کی حفاظت کو مد نظر رکھتے ہوئے بنایا گیا ہے۔ خدا نخواستہ اگر نقصان ہو تو ایک بچے کو ہو، 2 کو نہیں۔ اگر آپ نے ایسا کیا تو آپ کو جیل بھی جانا پڑ سکتا ہے۔ اس شہر میں 15 سال سے کم عمر کے بچے شراب، سگریٹ، سنگار اور کوئی بھی نشہ نہیں خرید سکتے۔ ہاں، البتہ لاس اینجلس میں دنیا کی مہنگی سے مہنگی شراب بآسانی مل جاتی ہے۔ یہاں کے بارز مہنگی سے مہنگی شرابوں سے بھرے پڑے ہیں۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ ڈاؤن ٹاؤن لاس اینجلس میں ایک 11 میل لمبی سرنگ موجود ہے جسے لاشوں کو ٹھکانے لگانے اور مجرموں کو جیل سے کورٹ میں لے جانے کے لیے استعمال کیا جاتا تھا؟ موجودہ وقت میں یہاں کوئی نہیں جاتا کیونکہ یہاں کے لوگوں کا ماننا ہے کہ اب یہ جگہ بھوت پریت کا گھر بن چکی ہے۔ جو بھی اندر گیا غائب ہو گیا اور آج دن تک نہ مل سکا۔ لاس اینجلس میں بے شمار نیشنل پارکس موجود ہیں جہاں ہر قسم کا جنگلی جانور آپ کو دیکھنے کو ملے گا۔ ان پارکس میں جانے کے لیے آپ کو ٹکٹ خریدنا ہوگی۔ لاس اینجلس کے قریب خوبصورت پہاڑ، سرسبز میدانی علاقے، خوبصورت جھیلیں اور جنگلات موجود ہیں۔ اس شہر نے 2 مرتبہ اولمپک گیمز کی میزبانی بھی کی ہے۔ کیا آپ کو پتہ ہے لاس اینجلس میں سب سے مشکل کام کار کی پارکنگ ڈھونڈنا ہے، جہاں لوگ اتنے امیر ہیں کہ ایک فرد کے پاس 3 4 گاڑیاں موجود ہیں۔ اس لیے لوگوں کو کار پارک کرنے کے لیے جگہ بھی دستیاب نہیں ہوتی۔ لاس اینجلس میں نیو ایئر کے موقع پر پورا شہر سجایا جاتا ہے۔ جگہ جگہ آتش بازی کی جاتی ہے۔ لوگ خوب انجوائے کرتے ہیں۔ یہاں کا سب سے فحش فیسٹیول ہیلووین ہے، جہاں لڑکیاں بغیر لباس کے بھی موجود ہوتی ہیں اور سب خوب انجوائے کرتے ہیں۔ لاس اینجلس کا موسم گرم اور سرد دونوں ہوتا ہے۔ گرمیوں میں لوگ بیچ پر ٹائم گزارتے ہیں اور سردیوں میں برف باری بھی ہوتی ہے۔ عام دنوں میں دھوپ اور ہلکی ہلکی ٹھنڈی ہوا چلتی ہے۔ موسم انتہائی خوبصورت ہوتا ہے۔ یہاں کے لوگ اپنی فٹنس کا بہت زیادہ خیال رکھتے ہیں اور انتہائی امیر ہیں۔ یہاں کے لوگوں کے پاس لاکھوں ڈالرز کے گھر ہیں جو کہ جل کر راکھ ہو گئے۔ ناظرین، یہاں بیچ کے کنارے ایک ایسا گھر بھی موجود ہے جو کہ تمام آگ لگنے کے باوجود نہیں جل سکا۔ یہ ایک بہت بڑے بزنس مین کا گھر ہے۔ اس بزنس مین نے فلسطین کے مسلمانوں کے حق میں بیان دیا تھا۔ اللہ رب العزت کی ذات نے اس کے ارد گرد کے تمام گھروں کو جلا کر راکھ کر دیا اور اس کے گھر کو بچا دیا۔ ایک مسلمان ہونے کے ناطے میں اپنے اللہ رب العزت کی ذات سے دعا کرتا ہوں کہ تمام مسلمانوں پر اپنا رحم فرمائے، خاص طور پر فلسطین کے مسلمانوں پر۔ آمین ثم آمین۔
تو ناظرین کیسی لگی آپ کو آج کی ہماری یہ خوبصورت سی ڈاکومنٹری؟ امید کرتا ہوں آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ و ناصر، خدا حافظ۔